अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैफ कुरैशी यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ी ज़माना जो बच्चियों की शादी का इशू है, ये इतना बड़ा इशू गंभीर बन चुका है कि इसके बारे में जितने भी अपलोड्स किए जाएँ या जितने भी आपको मेथड्स बताए जाएँ, चीज़ें बताई जाएँ, शायद वो कम है, क्योंकि मेरे पास हर दूसरा जो क्वेश्चन होता है वो शादियों से मुतालिक होता है कि या तो शादी नहीं हो रही या तो रिश्ते ही नहीं आ रहे। आजकल ये मसला यूनिवर्सल इसलिए हो गया है कि ना सिर्फ़ ख़वातीन के साथ बल्कि लड़कों के साथ यानी मर्दों के साथ भी ये उतना ही ज़्यादा गंभीर मसला है। एक साहब मिले, उनकी उम्र मुबारक तकरीबन 36 साल हो चुकी थी और उन्होंने कहा कि हमने कोई राब्ता, कोई मैरिज ब्यूरो, शादी दफ़्तर जो होता है, कोई आंटी, कोई इस तरह का निज़ाम नहीं छोड़ा कि जहाँ पर हमने अप्लाई ना किया हुआ हो या हमारे कबाइफ दर्ज ना हों। लेकिन कहीं से जब रिश्ते आते हैं तो लड़की वालों को न जाने क्या प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाती हैं। यही कुछ कहना लड़की वालों का भी होता है, ख़ास तौर से वो बच्चियाँ जो कि यतीम हैं, जिनका दुनिया में कोई भी सहारा नहीं है और वो समाज में मुआशरे के हाथों ऐसे थपेड़े खाती हैं हालात के बेचारियाँ अक्सर तो बैठी रह जाती हैं, उनकी शादी होती ही नहीं है। अब वो कोई भाई के घर पे अपनी पूरी उम्र कर देती हैं, कोई माँ-बाप के साथ रहती हैं और जो भाभियाँ आ जाती हैं, कल को शादियाँ भाइयों की होती हैं, भाभियाँ आ जाती हैं, वो आकर उनका जीना जो हराम करती हैं। भाभियाँ ये कहती हैं कि हमारी जो नंदें हैं, ये इन्होंने हमारा जीना हराम किया हुआ है, इसकी तो शादी नहीं हो रही, ये अपने घर को नहीं जा रही कि हमारी ज़िंदगी में एक कमरा खाली हो जाए, तो हमें वो कमरा मिल जाए, क्योंकि भाइयों की औलाद बड़ी हो रही होती है। ख़ैर, जिसका जो भी सोशल कंपोज़िशन है फ़ैमिली का, उससे क़तई नज़र मैंने कहा कि सोचा कि एक ऐसा अमल मैं आपको दूँ। ये बड़ी तहकीक के बाद मैंने इस अमल को हासिल किया और इसके जो नताइज जो टेस्ट रन पर मुझे मिले अपने क्लाइंट्स या अपने जो भी मशावरत के लिए लोग आते हैं उनको मैं देता हूँ ये अमल अक्सर। तो उनका जब फीडबैक आना शुरू हुआ तो मुझे ये लगा कि शायद मैंने इस अमल को बहुत अंडर एस्टिमेट किया है और अब वक़्त आ गया है कि इसको अवामुन्नास के सामने पेश किया जाए। इससे पहले वक़्त पर शादी ना होने के लिए एक अमल मैंने शेयर किया था फरवरी में, सूरा इन्ना आतैना कल कौसर और या लतीफ़ों का कॉम्बिनेशन इसका भी वही है, लेकिन हमने इसकी न्यूमेरिक वैल्यू या कॉम्बिनेशन को चेंज किया है। और इस न्यूमेरिक वैल्यू या कॉम्बिनेशन चेंज होने के बाद इसके जो असरात हैं, ये 2 चीज़ों पर मैंने इसको आज़माया। एक तो शादी के लिए, मुनासिब रिश्ते के लिए और दूसरा घर में अगर आपकी नाइत्तेफ़ाक़ी रहती है, झगड़ा रहता है, बच्चे बाहम दस्तों गिरेबान रहते हैं, शौहर-बीवी के बीच में लड़ाई रहती है या आपकी औलाद नाफ़रमान हो चुकी है, ये जो औलाद की नाफ़रमानी का मसला है, ये भी बहुत ही ज़्यादा सर चढ़कर बोलने लगा है और इसके सिलसिले में भी ये वाला जो अमल मैं आपको बता रहा हूँ, आप अगर कीजिएगा तो आपको 100% नताइज मिलेंगे। 21 दिन बाद, 41 दिन बाद या मैक्सिमम 61 दिन कोई भी अमल चलाया जाता है। अमल बहुत आसान है, ख़वातीन नागे के दिनों में नहीं कर सकती, पहले बता देता हूँ। और जो कर सकती हैं अमल वो मैं हमेशा बता देता हूँ कि आप कर सकते हो, ये वाला अमल नहीं किया जा सकता। इसमें नागे के दिन क्लियरली बाद में पढ़कर पूरे करें। कोई जमाली या जलाली परहेज़ नहीं है एज़ सच इस अमल में। कोई हिसार नहीं लगाना है, कोई इसकी ज़कात अदा नहीं करनी है, पढ़ाई हाँ, सदका अदा ज़रूर करेंगे। पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं, इस अमल का जो सदका है, ₹200 किसी भी गरीब को दे दें और जो बैरून मुल्क लोग रहते हैं, वो अपनी करेंसी में ₹200 देखें कि वो $1 बनता है या कितना भी बनता है, वो दे दिया करें। $2 बनते हैं, $1 बनता है, जिस भी कंट्री में रहते हैं, उस हिसाब से पाकिस्तान के ₹200 क्योंकि 2 की फिगर इसमें इम्पोर्टेंट है सदक़े में, यहाँ वाले। ये एक ही दफ़ा दिया जाएगा अमल के शुरू में। अव्वल-आखिर पढ़ेंगे आप 3, 5, 7 या 11 मर्तबा सिर्फ़ दुरूद इब्राहिमी। अब दुरूद इब्राहिमी के ऊपर एक अपलोड मेरी तकरीबन तैयार पड़ी है, लेकिन वो वक़्त नहीं मिला उसे अपलोड करने का, इंशाअल्लाह वो भी जब जल्द अपलोड करूँगा। तो दुरूद इब्राहिमी सिर्फ़ पढ़ा जाएगा, उसके बाद यानी ये अमल जो शुरू होगा, ये इशा की नमाज़ के बाद शुरू होगा। इशा से लेकर फ़जर तक आप किसी भी वक़्त कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि इशा के मुसल्ले पर ही अमल किया जाए। आप पलंग बिस्तर या अपनी मसहरी पे कुर्सी पर बैठकर आराम से अमल पढ़ सकते हैं, किबला रू होकर। कमरे में अलबत्ता खुशबू जलाना या अपने कपड़ों पे खुशबू लगाना, ये बहुत ही ज़रूरी है इस सिलसिले में। आपने सबसे पहले इंटरनेट से एक प्ले स्टोर पर जो एंड्रॉयड का प्ले स्टोर है, वहाँ अदद कैलकुलेटर के नाम से एक एप्लीकेशन है, ये डाउनलोड कर लेनी है। क्योंकि इसमें जो सब्जेक्ट है, यानी जिसके लिए पढ़ाई की जा रही है, आप खुद के लिए पढ़ रहे हो और या आप किसी कज़न के लिए पढ़ रहे हो, आप ये भी आपको बता दूँ कि आप किसी तीसरे शख्स के लिए भी अमल पढ़ सकते हैं।
ایسا بھی ہے، یعنی والدہ تو بچوں کے لیے پڑھ سکتی ہے ہر عمل، خواہ جاب نہیں مل رہی ہے تو دیکھا گیا کہ مائیں وظیفہ کرتی ہیں، بیٹوں کو جاب مل جاتی ہے، تو یہ عمل بیٹیوں کے لیے مائیں کریں گی، رشتے آ جایا کریں گے انشاءاللہ۔ بالکل جہاں پر منجمد رشتے بھی ہوتے ہیں، جمے ہوئے رشتے ہوں، بالکل آ ہی نہیں رہا، کوئی نام ہی نہیں لے رہا، کچھ ہو ہی نہیں رہا زندگی میں، جو بالکل مایوس ہیں، جو آخری لیول تک پہنچ چکے ہیں ڈپریشن کے افراد شادی نہ ہونے کی وجہ سے، تو وہ اس عمل کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور یہ ود ان 2 months جو ہے مسئلہ حل ہو جاتا ہے اللہ کے حکم سے، کیونکہ وہی تو ہے جس کے نام میں تمام تر برکتیں ہیں، تبارک اسم ربک ذو الجلال والاکرام۔ اچھا، یہاں پہ جو عمل ہے اس کو سن لیجئے ایک دفعہ، اول آخر 3 4 5 یا 7 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا آپ نے، اس کے بعد آپ نے 33 ٹائمز، شروع میں ایک دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، پھر 33 ٹائمز پڑھیں گے سورہ کوثر، سورہ کوثر 33 پڑھی، پھر آپ رک گئے وہاں پہ، پھر آپ نے 3 مرتبہ 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ درود پاک پڑھا، اور پھر اس کے بعد اگر آپ اپنے لیے عمل کر رہے ہیں، فرض کریں آپ کا نام، ایک مثال دے رہا ہوں، انیلا ہے اور والدہ کا نام شاہین ہے، یہ دونوں نام جو ہے یہ ایسے میں نے لیے ہیں، فرضی نام ہے، انیلا بنت شاہین، اب یہ کس تعداد میں پڑھیں گی؟ پہلے 33 کی تعداد سورہ کوثر کی سب کے لیے یکساں ہے، اب انیلا بنت شاہین پڑھے گی تو وہ انیلا اور شاہین کے عدد لیں گی، انیلا پلس شاہین کے عدد جو بنتے ہیں پلے سٹور پر جو عدد کیلکولیٹر ہے یا ابجد کے حساب سے اگر آپ نیومرولوجی فالو کرتے ہیں تو اس حساب سے 458 اس کے عدد بنتے ہیں، 458 انیلا بنت شاہین کے عدد بنتے ہیں۔ تو یہاں پہ کیا ہوگا، 33 ٹائم سورہ کوثر پڑھ کر 458 ٹائمز انیلا کوثر اپنے نام کے عدد کے مطابق یا لطیفو پڑھیں گی، پھر یہ ایک سیٹ ہوا۔ اس طرح کے آپ کو رات کو 4 سیٹس پڑھنے ہیں، 4، 1 2 3 4، یعنی ہر سیٹ میں پہلے 3 5 7 11 مرتبہ درود پاک، ٹھیک ہے، اس کے بعد 33 ٹائم سورہ کوثر، پھر اپنے نام کے اور والدہ کے نام کے جو مجموعہ ہے عدد کا، اس کے حساب سے یا لطیفو پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے پڑھ لینا ہے 3 5 7 11 مرتبہ درود ابراہیمی، یہ ایک سیٹ ہوا۔ اس کے بعد پھر دوسرا سیٹ، پھر تیسرا سیٹ، پھر چوتھا سیٹ، یہ 4 سیٹس آپ کو ایک ہی رات میں پڑھنے پڑیں گے، خواہ آپ کے اور آپ کی والدہ کے نام کے عدد 2000 بنتے ہیں، 2100 بنتے ہیں، 457 بنتے ہیں، 100 بنتے ہیں، تو اتنی ہی تعداد میں آپ نے پڑھنی ہے یا لطیفو، اور سورہ کوثر 33 رہے گی ہمیشہ، سورہ کوثر کی تعداد چینج نہیں ہوگی، یا لطیف کی جو تعداد ہے یہ ویریبل تعداد ہے، یعنی کہ اگر ایاز بن حاجرہ پڑھ رہا ہے، دو نام ہے کوئی بھی، تو اس کے جو عدد ہے ایاز بن حاجرہ، وہ اپنے اور اپنی والدہ صاحبہ کے نام کے عدد کے مطابق یا لطیف پڑھے گا، ٹھیک ہے، یہ ایک طریقے سے یہ ایک سیٹ ہو گیا۔ اس طرح سے 4 سیٹ پڑھنے، پھر سے 33 ٹائمز آپ پڑھیں گے اول آخر درود شریف کے ساتھ، 33 ٹائمز پڑھیں گے سورہ کوثر، اور پھر اپنی نام اور والدہ صاحبہ کے نام کے عدد کے مطابق یا لطیف پڑھیں گے، اور اینڈ میں پھر سے آپ نے 3 5 یا 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے، اگر والدہ دعا مانگ رہی ہے، والد دعا مانگ رہا ہے، بھائی کر رہا ہے بہن کے لیے، بہن کر رہی ہے بھائی کے لیے، باپ کر رہا ہے بیٹی کے لیے، تو جو ایک رجائیت ہے قلب کی، جو رقت ہے قلب کی، یہ دعا آپ کی کم از کم 1.5 منٹ چلنی چاہیے، یہ میں ہمیشہ ایمفیسس کرتا ہوں دعا کے اوپر، کیونکہ جو ثمر ہے اس وظیفے کا وہ دعا ہے، یہ 1.5 منٹ کم از کم آپ نے دعا کرنی ہے۔ ایک تو شادی کے مسئلے کے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں، دوسرا یہ وظیفہ گھر میں نا اتفاقی کے لیے بے انتہا اکثیر ہے۔ اب اس میں آپ کیا کریں گے کہ جو جتنے بھی افراد گھر میں رہ رہے ہیں، مطلب 4 یا 5 لوگ رہ رہے ہیں، تو ان میں سے سارے کے تو پھڈے نہیں کر رہے ہوں گے نا، سارے تو نہیں لڑائی کر رہے ہوتے، بس کوئی کوئی ہوتا ہے جو کرتا ہے، ہر کوئی تو نہیں کرتا، تو وہ جو بندے پرابلم میکرز ہیں، ان کا اور ان کی والدہ کے نام کے حساب سے یا لطیفو پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر 3 افراد ہیں تو پھر اگر ان کا نام کا مجموعہ، نمبرز کا جو مجموعہ ہے وہ 3 4 ہزار ہو جاتا ہے، لوگ کہتے ہیں یار اتنی تعداد کیسے پڑھیں، تو ایسی صورت میں ہمیشہ 1100 مرتبہ پڑھنا چاہیے، گھر میں جتنے بھی افراد ہو سب کی نیت کر کے آپ نے 33 ٹائم سورہ کوثر کے بعد 1100 مرتبہ یا لطیفو پڑھنا ہوگا۔ یہ گارنٹی ہے میری کہ لازمی اثر کرتا ہے، میاں بیوی کی محبت کروانی ہو آپس میں، دونوں کے نام کے عدد کے مطابق پڑھیں گے یا لطیفو، 33 سورہ کوثر کانسٹنٹ رہے گا، 4 سیٹس پڑھے جائیں گے۔ اگر بچے آپس میں لڑتے ہیں، ان کے سب کا ایک ہی دفعہ آپ نے نیت کر کے 1100 دفعہ پڑھ لینا ہے، اور اگر آپ کے ساتھ کوئی گھر میں
کوئی آپ سے جیلس ہے، کوئی اور ایسا مسئلہ ہے شادی کے علاوہ، سب سے پہلے تو یہ شادی کے لیے ہے یہ عمل، جن کی عمریں ڈھلتی جا رہی ہیں، جن کے جو ہے وہ منزلیں مل نہیں رہی ہیں، وقت جو ہے وہ گزرتا چلا جا رہا ہے، اور یہ مسئلہ پاکستان میں نہیں، بیرون ملک ہماری جو پاکستانی فیملیز ہیں، مسلم فیملیز ہیں، انڈین فیملیز بہت زیادہ پریشان ہیں، مسلمان جو انڈین فیملیز ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں، کینیڈا میں رہتے ہیں، ان کا بڑا خیال کیا کریں، وہ بھی ہمارے بھائی بہن ہیں، ان کے لیے خاص دعا کیا کریں، اللہ پاک ان کو جو ہے وہ اپنی حفظ و پناہ میں رکھے اور ان کے بھی مسائل آسان ہوں۔ تو اگر اس میں آپ کو مزید کسی رہنمائی کی ضرورت ہو تو کامنٹس میں آپ پوچھ سکتے ہیں، شاید کوئی بات ہے کہ میں ساری باتیں تو نہیں میں بتا سکتا، بھول بھی جاتا ہوں، انسان ہوتا ہوں۔ تو اگلی ویڈیو تک اور رہتی کائناتوں تک اپنے دوستوں کا، رشتہ داروں کا، آپ سب اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ پاک ہم سب کے ساتھ ہے، بہت زیادہ شکریہ۔